بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت إلى آخره. صدق الله العظيم. میرے عزیز الطلباء، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا شکر ہے، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دور میں بھی آپ حضرات کا انتخاب فرمایا. یہ حسن انتخاب کہلاتے ہیں. جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کا انتخاب فرماتے ہیں علوم الشرعیہ کے حصول کے لیے، سب سے بڑا انتخاب، سب سے اعلیٰ انتخاب. تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو منتخب کیے ہیں، تو اس انتخاب کا تقاضا کیا ہے؟ اور یہ انتخاب جو ہوا ہے، یہ محض اللہ تعالیٰ کا فضل ہے. امام راضی رحمت اللہ علیہ الفضل کی اشرح کرتے ہوئے فرماتے ہیں، فضل اس کو کہتے ہیں کہ بغیر استحقاق کے کسی کو لینا، بغیر استحقاق کے کسی کو لینا، اے عطا او بلا استحقاق. یہ امام راضی رحمت اللہ علیہ نے شرح فرمایا. تو بغیر استحقاق کے اللہ تبارک و تعالی نے آپ حضرات کو اس دور فتن میں بھی منتخب کیا. تو جب اللہ تعالیٰ کا یہ فضل رہا ہے، تو انسان کا فریضہ کیا بنتا ہے؟ انسان کا یہ فریضہ بنتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کر لیں اور استغفار کر لیں. شکریہ کے ذریعے سے نعمت میں زیادتی ہوتی ہے، اور استغفار کے ذریعے سے اس نعمت کے زوال کا جو اندیشہ رہتا ہے، یہ اندیشہ بھی دور ہو جاتا ہے. آئی بات سمجھ؟ جب اللہ تعالیٰ کسی انسان کو بھی کوئی نعمت سے نوازتا ہے، تو اس انسان کے اوپر دو چیزیں لازم ہو جاتی ہیں. ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ شکر دو، زیادتی ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے استغفار کرتے رہے. تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں محض اپنے فضل کرم سے ان چیزوں سے متصف کیا ہے، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے بھائی؟ اللہ تعالیٰ کا حضرت مولانا ادریس صاحب یہ اکبر نبی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مال جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا کیا ہے، اس کا تشکر کیا ہے؟ تشکر یہ ہے کہ اس مال کو صحیح مصرف میں استعمال کر لیں اور اسراف سے بچ جائیں. سمجھے گی؟ یہ مال کا تشکر. ماں باپ ایک زبردست نعمت ہے، تو اس کا تشکر کا تقاضا کیا ہے؟ ماں باپ سے محبت ہو، ماں باپ کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آ جائے، اور ماں باپ کی خوب خدمت کرتے رہے. یہ ہے ماں باپ کا تشکر کی شکل. اولاد اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا کیا ہے، تو اس پر بھی اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. تو حضرت مولانا ادریس صاحب فرماتے ہیں، اس کا تقاضا یہ ہے کہ اولاد کو صحیح معنی میں صحیح تربیت عطا کرے، صحیح تربیت عطا کرے.
اولاد کا الشکریہ کا مقتضا یہ نہیں ہے کہ جو کچھ وہ چاہے اس کو دے دیا گیا جیسے آج کل ہو رہا ہے. اسی لیے سب اولاد جو ہیں بگڑتے جا رہے ہیں. پھر ایک عمر کے بعد جو ہے ماں باپ آتے ہیں مولانا تعویذ دے دو یہ تعویذ دے دو یہ تعویذ دے دو ہاں؟ اس تعویذ سے کچھ اثر ہونے والا نہیں ہے. حضرت اتھاوی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اس ان اولاد کی صحیح تعویذ کیا ہے ابتدا سے آخر تک اس کی صحیح اثر دیتا ہے. اور علم جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا کیا ہے تشکر کی شکل کیا ہے اخلاص کے ساتھ ان علوم پر عمل کیا جائے. اخلاص کے ساتھ ان علوم پر عمل کیا جائے. اخلاص بہت اعلیٰ چیز ہے. قرآن کریم میں حتار شار ہوا فرماتے ہیں وہ اندر فی الانعام العبرۃ الى آخره. تو آپ لوگوں نے آپ پڑھا ہے عبارت النص اشارت النص اقتضاء النص اصول شاطی میں ہے کہ نہیں بھائی؟ تو مفسرین تحریر فرماتے ہیں اس آیات کے ذیل میں عبارت النص سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا مظاہرہ ہو رہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس انداز سے دو ناپاک چیزوں کے بیچ میں لبنن خالصا سائغا یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت یہ عبارت النص سے یہ ثابت ہو رہا ہے. اب میں آپ حضرات سے پوچھ رہا ہوں اگر اس دودھ میں تھوڑا سا خون کی آمیزش ہو جائے تو کوئی اس دودھ کو پیے گا؟ اگر اس دودھ میں تھوڑا سا بدبو کی آمیزش ہو جائے آپ لوگ پیئیں گے؟ پھینکیں گے. اور اگر مجسم ہے تو یہ کہیں گے کل ہم نہیں آئیں گے بھائی افتے کے لیے. تو اشارت النص سے یہ ثابت ہو رہا ہے جس طریقے سے دودھ میں تھوڑا سا خون کی آمیزش سے انسان اس کو پھینک دیتا ہے اگر ہمارے عمل میں بھی تھوڑا سا ریاکاری کی آمیزش ہو جائے اللہ تعالیٰ اس عمل کو پھینک دیتا ہے. لیکن اسی لیے اخلاص بہت ضروری. تو اخلاص کے ساتھ ان علوم پر عمل کیا جائے یہ علم کا تشکر کی صورت. اور اس کے بعد جب آدمی جو ہے ظاہری طور پر میں کیا کہہ رہا ہوں ظاہری طور پر عالم بن جائے ظاہری طور پر اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے حجت اللہ البالغہ میں ایک بات لکھی ہے فرمایا کہ ہر وقت اپنے آپ کو طالب علم ہی سمجھو. کیا سمجھو بھائی؟ طالب علم یہ سمجھنے میں دو فائدے. ایک فائدہ یہ ہے جب آدمی اپنے آپ کو طالب علم ہی سمجھے گا تو آگے بڑھنے کا شوق ہوگا. جب آگے بڑھنے کا شوق ہوگا تو پھر مطالعہ جاری رہے گا. اپنی کتابوں کو ایک طرف نہیں رکھے گا پڑھتے رہیں گے. دوسرا یہ فائدہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ طلباء کے لیے مچھلیاں وغیرہ دعائیں کرتے ہیں سب تو اس میں بھی ہم شامل ہو جائیں. جب ہم طالب علم ہی رہیں گے تو یہ جو بات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہمارے ساتھ بھی یہ دعائیں اثر کرے گا. اسی لیے میں کہ بظاہر ہم مولوی بن گئے. عالم بھی میں نہیں کہہ رہا مولوی. حضرت مولانا مسیح اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ میں مولویوں سے بہت ڈرتا ہوں. میں مولویوں سے بہت ڈرتا ہوں. اچھا علماء سے محبت کرتا ہوں. علماء سے معلوم ہوا کہ مولوی اور عالم میں مولوی اس کو کہتے ہیں جس نے پڑھ لیا لیکن اس کی زندگی میں عمل نہیں اس کو کہتے ہیں مولوی. اور عالم وہ ہے جس
جس کے علم کے پیچھے عمل مخفی ہے اس کو کیسا حال ہے؟ تو ہمارے حضرت والا مسیح اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ میں کیا موجوں سے بہت ڈرتا ہوں، علماء سے محبت کرتا ہوں. تو آپ لوگوں کا تقاضا کیا ہے؟ موری بننا ہے کہ عالم بننا ہے؟ تو بن چکے عالم ہیں، تو کب بنو گے آپ لوگ عالم؟ آج سے عالم بن گیا بے وقوف. ابھی تو یوں کہیے ہم تو طالب علم ہی ہیں، نہ مولوی ہے نہ عالم ہے، ابھی تو بہت دیر ہے. نہیں تو معلم جو آپ لوگ بنو گے، دیکھیے قرآن کریم کی آیات جو میں نے آپ حضرات کے سامنے آج تلاوت کی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ مذکر. یہ اس آگے میں انشاءاللہ اس پر میں بات دیکھ. تو بظاہر جو آپ لوگ معلم بنو گے یا جو کچھ ہوگا، اس کا استقاضا کیا ہے؟ استقاضا یہ ہے کہ یہ علوم جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے محض اپنے افضل کرم سے آپ لوگوں کو عطا کی ہے، ان علوم کو صحیح معنی میں اخلاص کے ساتھ، فکر کے ساتھ لوگوں کے قلوب میں منتقل کیا ہے. یہ عطا ہے انشاءاللہ آپ لوگ بنو گے ایسا کہ. تو جب اللہ تعالیٰ نے آپ حضرات کو یہ علم دیا ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر دینا چاہیے اور آمار کی طرف آنا چاہیے. امام راضی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ان چیزوں کا خلاصہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک آیات میں ذکر کیا، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. فرمایا کہ افحشاء کا تعلق ظاہر سے، منکر کا تعلق باطن سے. ارے بات ظاہر، یہ افحشاء کا تعلق ظاہر سے ہے اور قلب، اور یہ منکر کا تعلق قلب سے. نماز اسی لیے ہم کو عطا کی گئی ہے تاکہ ہمارا ظاہر اور ہمارا باطن ٹھیک ہو جائے، درست ہو جائے. جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے اور جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتلایا، اس زندگی پر ہم گامزن ہو جائیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو نماز جیسی عظیم شاد عبادت. روزہ کیا فرضیت ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے فرشتہ کو بھیجا. زکات کی فرضیت ہوئی یہاں آ گئے. حج کی فرضیت ہوئی یہاں. نماز کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان تک بنایا تاکہ ہر انسان اس بات کو سمجھے نماز کیا چیز ہوتی ہے. ہماری بات سمجھ، تو ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء، اس پر بھی میں آپ لوگوں کو کچھ بات کہوں گا ضرور. اب اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ علوم دینیہ کے انوارات، صفحات میں نہیں کہہ رہا انوارات، یہ علوم جو اللہ تعالی نے آپ حضرات کے حصے میں رکھا ہے، ان علوم کے انوارات کس طرح آپ لوگوں کے قلوب میں آ جائے، اس کے لیے شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کی ایک آیات ہے، اس پر غور اور تدبر کریں. کون سی آیات؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اللہ تعالیٰ نے جو لفظ استعمال کیا ہے یا یحببکم اللہ، شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ ایک ہے حب اور ایک ہے عشق، دونوں میں فرق ہے. معنی تو ایک ہی ہے، معنی تو، لیکن اگر انسان اس لفظ کے عمق کے اندر جائے تو بہت فرق ہے. عشق
کیا ہوتا ہے؟ عاشق جو ہوتا ہے عاشق وہ اپنا فائدہ کو دیکھتا ہے، معشوقہ کا نقصان ہو یا فائدہ کچھ لینا دینا نہیں، بس اپنا فائدہ ہونا دے، یہ اس کو یہ عاشق اور معشوق کے مابین کا تعلق ہے، عاشق اور معشوق کے درمیان میں جو بات ہے اس میں کیا ہے؟ عاشق اپنا مفاد دیکھتا ہے، معشوقہ کا کچھ اس کو لینا دینا. اور حب میں کیا ہوتا ہے؟ محب اپنا فائدہ نہیں دیکھتا ہے، محبوب کا فائدہ دیکھتا ہے. محب اپنا فائدہ نہیں دیکھتا ہے بلکہ محبوب کا فائدہ دیکھتا ہے. مثال کے طور پر ہمارا محبوب کون ہے؟ اللہ. اللہ نے ہمیں یہ بات کہی ہے کہ جلدی اٹھ کر نماز کے لیے آ جاؤ، محبوب کا یہ تقاضا ہے، لیکن اتنا مشکل ہے. لیکن اس وقت محب اپنا فائدہ نہیں دیکھتا ہے، محبوب کیا چاہتا ہے؟ محبوب چاہتا ہے کہ اٹھو، نماز پڑھو، تہجد پڑھو، دعا کر لو. تو ہم اپنا خیال کو ایک طرف کرتے ہوئے محبوب کا خیال فرماتے ہیں. آئی بات ہے؟ اسی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ لفظ استعمال فرمایا، قل ان کنتم تحبون اللہ، حب محب جو ہے نہیں اپنا فائدہ نہیں دیکھتا ہے، محبوب کا فائدہ دیکھتا ہے. تو فرمایا کہ اگر ہماری زندگی میں ہمارا محبوب کون ہے؟ ہمارا محبوب اللہ تبارک و تعالی بواسطہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارا محبوب تو اللہ تبارک و تعالی ہے، کس کے ذریعے سے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیے یہ صحابہ اور ہم میں فرق کیا ہے؟ ہم تو یہ کہتے ہیں تو ایک سنت ہے اس کو چھوڑ، ہم کہیں گے تو سنت اس کو. اور صحابہ کی زندگی میں کیا ہے؟ کہاں سنت ہے کہ ہم تلاش کر کے اس پر عمل کریں؟ اسی لیے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک عجیب بات لکھی ہے. مثال کے طور پر ایک طالب علم ہے تو استاد یہ کہے گا کہ یہ طالب علم بہت محنتی ہے، یہ طالب علم بہت وفادار ہے، اس لیے میں اس سے محبت کرتا ہوں. یعنی وجوہات اور علتوں کو بیان کر لینے کے بعد پھر کہتے ہیں کہ اس لڑکے سے میں محبت کرتا ہوں. ایک ماں باپ ہے، ان کے فوج بچے ہیں، تو یہ کہے گا کہ یہ ایسا ہے، اس لڑکے سے اس لیے میں محبت کرتا ہوں کہ وہ وفادار ہے، اقابن ہے. یعنی تمام ان کے جو چیزیں ہیں بیان کر لینے کے بعد پھر کہتے ہیں کہ میں پھر محبت ہوں. صحابہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ یہ صحابی اچھا ہے، اس لیے فوراً کہا رضی اللہ عنہ، کیونکہ صحبت پائی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. یہ صحبت ایک ایسی چیز ہے کہ دوسرے دلائل کو لانے کی کوئی ضرورت نہیں. تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ علوم صحیح معنی میں ہماری زندگی میں آ جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ اپنے محبوب کو لے ہر وقت. اللہ نے ہمیں کیا پوچھا ہے، کیا یا دریافت کیا ہے، مطالبہ کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ؟ ہماری طبیعت کے موافق ہو یا موافق نہ، دونوں صورتوں میں بس ہر وقت اللہ سامنے، ہر وقت اللہ تعالیٰ. تو آپ فرمایا کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ انوار نبوت، یہ انوارات جو اللہ تعالیٰ نے آپ حضرات کو عطا فرمائی بشکل احادیث کے، بشکل قرآن کریم کے، ہمارے دلوں میں، ہماری زندگی میں آ جائیں، تو ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی پر عمل کر جائیں. آئی بات؟ علم کی اہمیت، یہ جو نعمت اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو عطا کی ہے بہت بڑی نعمت ہے. فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، قرآن کریم میں کیا ہے؟ ان السمع والبصر والفؤاد. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر دوسرے اعضاء نے گناہوں کیا ہے تو پوچھ نہیں ہوگی، اگر پاؤں نے گناہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر نہیں کیا. ذکر کیوں نہیں کیا؟
اس لیے نہیں کیا کہ یہ جو آلات اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا ہے، سمع ہے، والبصر ہے، والفؤاد ہے، یہی ذرائع ہوتے ہیں علوم کی تحصیل کا، اور ان علوم کے تحصیل کے بعد ہی انسان اپنی زندگی گزارتا ہے. سمجھیں گے؟ اگر پاؤں گیا گناہ کی یا طرف تو آپ نے دیکھا، آپ نے سنا، اس کے بعد تو وہ جا رہا ہے. سمجھیں گے؟ اگر ایک آدمی نے اچھا کام کیا ہے کیونکہ اس نے سنا، اب سننے کے بعد اس نے دیکھا، دیکھنے کے بعد اس نے اس چیز کو اپنے دل میں اٹھایا. تو علوم کی تحصیل کے لیے سب سے اہم جو اعضاء ہے انہی اعضاء کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا، سمع، کیونکہ آدمی سنتا ہے، کرتے اب سننے کے بعد وہ دیکھتا ہے، دیکھنے کے بعد وہ اپنے دلوں میں اتارتا ہے. تو یہ اعضائے یہ اثراتا کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ اس علم کی خصوصیت اور اس علم کی اہمیت بتلانا مقصود. اور یہاں پر بھی عجیب، اللہ تبارک و تعالیٰ نے السمع کو مقدم فرمایا، ان السمع والبصر، بصر بعد میں، سمع اس کی وجہ کیا ہے؟ مفسرین تحریر فرماتے ہیں سمع اس کا دائرہ بہت ہی وسیع ہے، اس کا دائرہ بہت وسیع ہے بمقابلہ بصر، بصر کا دائرہ بس یہاں تک ہی ہے، اور السمع جو ہے اس کا ایک آدمی وہاں ہے، وہاں بات کرتے ہیں تو آ جاتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ تو چونکہ اس کا دائرہ اوسع ہے بنسبت بصر کے، اسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمع کو مقدم کیا. نبوت کے لیے بصر شرط نہیں ہے، سمع ہے، سمع کیا ہے؟ کافی نہیں، ضروری ہے، شرط ہے. نبوت کے شرائط کے لیے سمع ضروری ہے، بصر ضروری نہیں. اسی لیے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام اور شعیب علیہ الصلوۃ والسلام دونوں نابینا تھے. سمجھ گئے؟ تو اگر واقعتاً نبوت کے لیے بصر کی بھی ضرورت تھی تو حضرت شعیب علیہ السلام، حضرت علیہ الصلوۃ والسلام نبینا نہ ہوتے. تیسری بات یہ ہے کہ سمع جو ہے اس کا تعلق مغیبات سے ہے، السمع کا تعلق مغیبات سے ہے، اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا کام بھی یہی ہے کہ مغیبات سے باتیں لے کر اپنے پہنچا رہے ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان السمع میں سمع کو مقدم کیا. بعضوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ جب آدمی سویا ہوا ہے تو یہ تیقظ کے لیے سمع پہلا ہے، اس کے بعد یعنی آدمی آپ کو اٹھاتے ہیں تو پہلے آپ سنیں گے، اس کے بعد اٹھیں گے. تو حالت منام سے تیقظ کے لیے سمع ہی مقدم ہے بطور. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان السمع والبصر والفؤاد میں کیا لکھا ہے پہلے؟ سمع، اس کے بعد. تو جب سمع کی یہ سلامتی ہو، بصر کی سلامتی ہو، جیسے کہ حضرت تھاوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک برتن ہے نیچے اور آپ پانی اس میں ڈال رہا ہے کسی آلات میں، تو اگر آلات میں تیل ہے تو وہاں تیل ہی پڑے گا، جھوٹ نہیں آئے گا. تو آپ فرمایا کہ اگر سمع اور بصر دونوں کی حفاظت کی گئی ہے تو انشاءاللہ دل میں جو اترے گا وہ صحیح معلوم ہوگا. اسی لیے
ضروری ہے کہ روزانہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اعضاء کی حفاظت اعضاء کی حفاظت فرمائے، ظاہری اعتبار سے اور باطنی اعتبار سے، ظاہری اعتبار سے یعنی ہر مرض، باطنی اعتبار سے ہر گناہ، سمجھیں گے، گناہ کرتے کرتے قلب جو ہے اس میں یا قساوت آ جاتی، یہ قسوت قلب کی بنا پر انوار الہی داخل ہوئی نہیں، سمجھیں گے، تو اسی لیے فرمایا ان السمع والبصر والفؤاد، جب دل صاف ہوگا تو اس میں اچھی باتیں آئیں گی، جب اچھی باتیں آئیں گی تو پھر لوگوں تک پہنچانا آسان ہوگا۔ دیکھیے آپ لوگ جو انشاءاللہ جائیں گے سب سے پہلے استغفار کر لو کہ اے اللہ تعالیٰ آپ نے ہمیں یہ توفیق بخشی کہ کچھ سال ہم یہاں رہیں، لیکن جس طرح پڑھنا چاہیے ہم سے کوتاہیاں ہوئی، احادیث کے ساتھ جو آداب احترام ہونی چاہیے مفقود ہوئی ہے، تو ہم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں۔ حضرت مولانا انور شاہ کشمیری رحمتہ اللہ علیہ کے بارے میں لکھا ہے، بعض حضرت یہ بات فرمائی کہ آپ کا حافظہ بہت اعلیٰ ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنے علوم سے نوازا ہے، تو حضرت نے فرمایا حافظہ کا تعلق اور یہ اصل بات جو اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا فرمائی یہ اس لیے کہ کبھی بھی میں نے کتابوں کا بد احترام نہیں کیا، ہر وقت میں رکھتا تھا قرآن کریم اوپر، پھر احادیث، پھر فقہ، یعنی مراتب کا اختیار کرتے ہوئے میں اپنی کتابوں کو رکھتا، معلوم ہوا یہ علم جو ہے بہت نازک ہے، بہت نازک ہے، اس میں ادب احترام کی بہت ضرورت ہے۔ آپ لوگوں نے تو یا پڑھا ہوگا بخاری شریف میں حدیث جبرائیل میں، جب اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا پوچھنے کے لیے من اسلام من ایمان، تو اس میں حضرت امام اب بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو حدیث ذکر کیا ہے اس میں کیا ہے، فاسندا رکبتیہ علی رکبتیہ، شارحین حدیث تحریر فرماتے ہیں جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تو حکم الہی سے آئے ہوئے ہیں اور ان کو اجازت کی کیا ضرورت ہے، وہاں ہی دروازہ پر پوچھتے تھے یا محمد، یا محمد من ایمان من احسان، اندر آئے فاسند رکبتیہ علی رکبتیہ، دونوں گھٹنوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گھٹنوں مبارک کے ساتھ مستطیل ہوئے، اس اتصال کے بعد پھر دریافت کیا، یہ بتلانے کے لیے ادب احترام، بغیر ادب احترام کے یہ علم حاصل ہوتی ہے۔ دیکھو بھائی ایک بات آپ لوگوں کے ذہن میں رکھو، ایک ہے فن، ایک ہے فن اور ایک ہے علم، فن کا تعلق دنیاوی امور سے ہے اور فن یہ جو ہے منتہا نہیں ہوتا، موقت ہوتا ہے، جب تک آدمی کی زندگی ہو وہاں تک رہے اس کے بعد میں اس کو کہتے ہیں فن، اور یہ فنون کے حاصل کرنے والے ان کے سامنے کیا ہوتا ہے، دنیا دنیا ہوتا ہے، اور علم کا تعلق منتہا چیز ہے، علم اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، اللہ تعالیٰ ابدی ہے تو یہ علمی ابدی ہے، جو یا قبر میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ رہیں گے اور اخروی اعتبار سے بھی آپ لوگوں کے ساتھ رہیں گے، سمجھیں گے، یہ اس کو کہتے ہیں علم۔ تو میں کیا کہہ رہا تھا، ادب، ادب احترام کی بہت ضرورت ہے، ادب۔ تو قرآن کریم میں، اچھا جب آپ لوگ یہاں سے جائیں گے، اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ یہ علوم باقی رہے، اپنے اساتذہ کے ساتھ محبت رابطہ میں رہو، دوسری بات یہ ہے کہ معذرہ علمی کے ساتھ متصف رہے،
تعلق کی. سمجھیں گے نا، مادر علمی کے ساتھ، اساتذہ کے ساتھ. حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمت اللہ علیہ یہ فرماتے ہیں، یہ ادارہ جو ہے نا، ادارہ درجہ جو ہے نا، یہ مثل حرم ہے. مثل حرم. کون شخص ایسا ہے جو چاہتا نہیں ہے کہ بار بار حرم کا دیدار کرے؟ ایسا کوئی ہے؟ تو یہ آپ لوگوں کے لیے کیا ہے؟ یہ حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمت اللہ علیہ نے مثل حرم ہے. تو ادارہ آپ لوگوں کے لیے مثل حرم ہے. جس طرح انسان کا تقاضا ہوتا رہتا ہے کہ میں حج بیت اللہ کے لیے جاؤں، تو آپ لوگوں کے دلوں میں بھی یہ بات آنی چاہیے کہ ہمارا ادارہ یہ تو ہمارا دنیاوی حرم ہے، تو ہمیں پہنچنا ہی چاہیے. دیکھیے، یہ مثال کے طور پر آپ کی والدہ ہے، رات کو بیمار ہو گئی، ایک بجے بیمار ہو گئی، پھر آج کسی بچے کو جب بلائیں گے، آپ لوگ جائیں گے؟ اگر آپ کی اہلیہ نہ کہتے ہیں تو اسے کہ آج کل تو ایسے ہی ہے نہیں، آج کل تو یہ ہے نہیں، جو عورت کہے گی اسی کے اوپر عمل کریں گے آپ لوگ، ایسے ہی ہے نہیں، یہ مزاج بن گیا ہے کہ نہیں سبھی جی؟ ہمیں جگہ نہیں، اور آپ بھی ایسے ہی ہیں نہیں، شادی ہو گئی. تو ایک بجے ہو یا دو بجے ہو یا تین بجے ہو، ماں کی طرف سے ایک فون آ جائے، ہم نکل جاتے ہیں. تو آپ فرماتے ہیں یہ تو جسمانی ماں ہے، اور یہ جو ہے نا یہ روحانی ماں ہے، مادر علمی. یہ کیا ہے بھائی؟ روحانی ماں ہے. تو جب جسمانی ماں کی اس طرف سے کوئی اپیل آ جائے، کوئی دریافت ہو جائے، کوئی پکار ہو جائے، انسان اپنا وقت کو نہیں دیکھتا، اپنا مزاج کو نہیں دیکھتا، اپنی طبیعت کو نہیں دیکھتا، تو یہ تو روحانی ماں ہے. تو روحانی ماں کے ساتھ جتنا تعلق ہوگا، اتنا آپ لوگوں کے علم میں برکت ہوگی. دیکھیے، یہ علم جو ہے نہیں، اس کا تعلق ذہانت سے، حافظہ سے نہیں ہے، ادب احترام. ادب احترام. تو قرآن کریم میں، اچھا آپ لوگ جب جائیں گے تو میں یہ، آپ لوگ کیا بنو گے؟ یہ عالم بنو گے یا مبلغ بنو گے، کیا بنو گے؟ دیکھیے، یہ اللہ کا راستہ ہے. اللہ کے راستے میں جب اللہ تعالیٰ کسی کا انتخاب آپ فرماتے ہیں تو حالات آئیں گے، ضروری ہے، حالات تو آئیں گے ہی. اسی لیے قرآن کریم میں جو لفظ استعمال کر رہا ہوں، سبحان اللہ، قرآن کا قرآن ہے بھائی، آپ لوگ غور سے پڑھے، یا تدبر سے پڑھے. اسی لیے فرمایا فلا یتدبرون القرآن، یقرؤون نہیں فرمایا، یتدبرون، التدبر کے ساتھ ہر لفظ کو دیکھو. قرآن کریم میں کیا ہے؟ وہی لگا اور آخر میں کیا ہے؟ فذکر. یہ نہیں فرمایا انما انت معلم، انت مبلغ، انت شیخ، یہ نہیں فرمایا. آج لوگوں کا شوق بہت ہے، بس یا بیانات کرتے رہتے ہیں لیکن اس کی زندگی خالی ہے. اسی لیے آج کل کے بیانات کا اثر ہوتی ہے، سمجھے گی؟ تو اللہ تعالیٰ نے جو لفظ استعمال فرمایا مذکر، مذکر میں معلم بھی آ گیا، مبلغ بھی آ گیا، اور شیخ بھی آ گیا. تو فرمایا کہ یہ اللہ کے راستے میں جب آپ لوگ انشاءاللہ کام کرتے رہیں گے، افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، آپ نے دیکھا کہ نہیں، ابل، ابل کسے کہتے ہیں؟ اونٹ جو ہے نا، اونٹ، اللہ تعالیٰ نے اسی لیے اونٹ کا ذکر کیا ہے، وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو آخر تک ہو جاتا ہے، راستے میں جو کچھ بھی ہو جائے اس انعام کا. تو آپ لوگوں کی زندگی میں بھی یہ بات ہے انشاءاللہ. ہمارا یہ ہے، ہم دین کو اخلاص کے ساتھ پہنچتے ہیں،
اب رابطے میں جو بھی آ جائے کچھ لینا جائے. وہی رکھتا تھا ایک فروغ کے ہاتھ آسمان کو دیکھے آسمان کتنا بلند ہے تو ہمارا حوصلہ بھی بلند. ایسا نہیں کہ ہم اپنے گاؤں میں جا کے کچھ ایک دو بچے کو پڑھا لیا بس خلاص. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے عالم جو ہے عالم کے کترا کو اوپر لے آؤ تو کیا ہوگا تو عالم بنو عالم کے لیے عالم بنو جیسے میں وہی رستہ آئے تھے یہ سب بلند ہے تو ہمارا حوصلہ بھی بلند ہے. ہمارے خاندان میں بھی ہم کام کریں گے پڑوسی میں بھی ہم کام کریں گے ہر جگہ. دوسرا یہ مانا ہے وہ رستہ آئی گئی خروفیات میں کہ آپ لوگوں کا کام صرف یہ پرانا نہیں ہے بلکہ اگر قوم میں کچھ اختلاف ہے کسی معاملہ اٹکا ہوا ہے دو بھائیوں کے درمیان میں اختلاف ہے جو وہ یہ وراثت کا مسئلہ ہے وغیرہ تو آپ لوگوں کی بھی یہ ذمہ داری. یہ نہیں کہ نماز پڑھا لیا ایک دو بچے کو پڑھا لیا خلاف ہی نہیں پوری قوم کی جو یہ جو تقاضا ہے ان تقاضا پر اترنا یہ بھی ایک عالم کی فرضیت ہے. وہی رستہ مار کے طور پر وہی جباری وہی جبار کے جبار کلب استعمال فرمائی اسی لیے انا عرب نل امارا تار سما وا کے بلا دیول جبار کیوں فرمائے جبار اس لیے کہ دیکھیے جو بھی مخلوقات اللہ تعالیٰ نے پیدا یا فرمایا وہ کسی نہ کسی سے متاثر ہوتی ہے کسی نہ کسی سے یا ابھی اب سورج ہے بارش آ گئی تو ڈوب گیا ابھی دن ہے رات آ گئے تو ڈوب گیا ہر مخلوق کسی نہ کسی مخلوق سے متاثر ہے. اگر کوئی متاثر نہیں ہے تو جبال ہے وہ اپنی جگہ پر مضبوطی کے ساتھ طوفان بھی آ جائیں بارش بھی آ جائیں جو بھی آ جائیں وہ اپنی جگہ پر استقامت کے ساتھ تو فرمایا جبال آپ لوگ بھی استقامت کے ساتھ حالات تو آتے ہی رہیں گے اور آنا بھی چاہیے ورنہ دیکھو لکھا ہے حضرت مولانا زکریہ سب رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے یہ کبر جو ہے نا کبر یہ کبر جو ہے سب سے یہ علماء میں سب سے آخر نکل رہے ہیں اتنے متکبر ہوتے ہیں اتنے تو یہ حضرت شیخ الحدیث نے لکھا ہے مولانا زکریہ سب سے آخر میں نکلتے ہیں علماء اور اسی کبر کی وجہ سے اختلافات ہوتے ہیں. پھر آخر میں افرمائے ویل الارض زمین دیکھیے زمین پر آدمی پیشاب کرتا ہے سب کچھ کرتا ہے لیکن یا کبھی بھی زمین نے یہ بات نہیں کہی کہ مجھ پر مت چلو چلتے رہو. تو دین کے پہنچانے میں دین کے امور میں بعض لوگ آپ کو گالیاں بھی دیں گے سب کچھ کریں گے لیکن ان چیزوں کی وجہ سے آپ بہت اختیار ہرگز نہ کریں بہت اختیار حامی بلکہ ان لوگوں کو اور یا قریب لانے کی کوشش کریں یہ بہت ضروری ہے. تو انشاءاللہ آپ حضرات سے امید ہے کہ آپ لوگ اخلاص کے ساتھ کام کریں گے. دوسری بات یہ ہے کہ اپنا ذہن کو وسیع رکھتے ہوئے ان چیزوں کے اوپر آپ لوگ عمل کرتے رہیں. ایک بات جو میں بہت ہی دل کی گہرائی کے ساتھ آپ حضرات سے میں کہوں گا آج کل یہ ہو رہا ہے دیکھو علماء آپس میں یہ سلام نہیں کرتے جہاں آپ جائیں گے عوام کی شکایت یہ ہے آئے مولوی سے اکیو مولوی سے نہ سلام کر کے نہیں کرتے. ابو داؤد شریف کی روایت ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے افشو السلام بینہ. بعض یہ کہتے ہیں میں نے تو کہا لیکن آہستہ کہا لیکن جو لفظ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کا افسو افشا اس وقت ہو سکتا ہے جب جہرن ہو
تب ہم کہیں گے کہ افشا ہوا، بغیر جہری کے افشا ہو ہی نہیں سکتا. تو آپ لوگوں کو عادت ہے جہاں پر بھی آ جاؤ السلام علیکم، مسجد میں داخل ہو جاؤ السلام علیکم، گھر میں داخل ہو جاؤ السلام علیکم، کسی بچے سے ملاقات ہو جاؤ السلام علیکم، راستے میں کسی سے ملاقات ہو سلام، انتظار نہ کرو. یہ السلام جو ہے یہ یعنی دین کی باتیں پہنچانے میں مددگار ہے. جب آپ نے کسی بچے کو السلام علیکم اس کا دل خوش ہو جائے گا اور آپ نے اس کو دعائیں دی. انتظار ہرگز نہ کرو کہ وہ مجھے السلام کریں، ہم کہیں گے السلام علیکم، ہم کہیں گے السلام علیکم. دوسری بات یہ ہے جو آج کل مفقود ہو چکے ہیں، ہمارے علماء آخر میں مسجد میں آتے ہیں، آخر میں مسجد میں، آخر میں، سمجھے کہ نہیں. حضرت اٹھانوی رحمتہ اللہ علیہ سے کسی نے دریافت کیا، فرمایا کہ حضرت افجر کی نماز کے بعد اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ ہم بستر پر تھے، سب چھوڑ کے آئے ہوئے ہیں، یہ دو سنت کی کیا ضرورت. ظہر کے وقت اللہ تعالیٰ کو یہ معلوم ہے ابھی ہم کھانا سے ہی فارغ ہوئے. آپ لوگ کہیں گے ہم تو رسو کر آتے ہیں لیکن عمومی طور پر کھا کے آتے ہیں، تو یہ چار سنت کی کیا ضرورت ہے. اثر کی نماز کے وقت اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے ہم یہ کام چور کے آ رہے ہیں، چار سنت کی کیا ضرورت ہے. حضرت تعالی رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. اللہ تعالیٰ کی کس طرح رحمت ہے؟ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ جب تم امام کے پیچھے آ جاؤ تو انفصال عن الدنیا اتصال علی الآخرۃ، انفصال عن الدنیا و اتصال، سمجھے کہ نہیں. جب آپ دو رکعت پڑھیں گے جو دنیاوی ہموم تھے آپ کی زندگی میں، آپ کے ذہن میں، آپ کے بدن میں، ان چار سنتوں کے ذریعے سے وہ دور ہو جائے گا. تو آپ دنیا سے دور ہوتا جا رہا ہے، آپ جب امام کے پیچھے آئیں گے تو مکمل طور پر آپ کا ذہن لکل الوجود اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. تو اس لیے آپ حضرات کی یہی درخواست ہے بھائی، اگر حقیقتاً میں، اگر حقیقتاً میں آپ لوگوں کو اللہ سے محبت ہے، اگر حقیقتاً میں آپ لوگوں کے دلوں میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت ہے، اگر حقیقتاً میں آپ حضرات کے دلوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کی اہمیت ہے، تو آپ جلدی نماز پڑھ لیں. بھائی بات ہے انتظار ہرگز نہ کرو، آپ لوگ جلدی آ جاؤ، چار سنت پڑھو. اور آج کل یہ ہے کہ یہ عوام لوگ جو ہوتے ہیں، عوام لوگ نماز کے بعد کچھ تسبیحات بھی پڑھتے ہیں، دعائیں بھی کرتے ہیں، دلائل و خیرات بھی پڑھتے ہیں، حزب العظم بھی پڑھتے ہیں. آج یہ چیزیں ہمارے علماء میں خلاص ہو گئی. لوگ آپ کو کچھ نہیں کہیں گے. بقول حضرت مولانا عبداللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ رئیس، وہ فرماتے تھے کہ عوام آپ کو کچھ نہیں کہیں گے. وہ آتے ہیں کیا کہتے ہیں اس کو، دوربین کے ذریعے سے آپ کو نہیں کہیں گے کہ آپ کا کیا عمل ہے، آپ کا کیا عمل ہے، آپ کا کیا عمل ہے، سمجھے گی. تو یہ سب ہم اس لیے کرتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے، لوگوں کے لیے نہیں، اللہ کی رضا کے لیے، صرف اللہ کی رضا کے لیے. نماز میں جلدی آیا کرو، نماز میں، نماز کے بعد یا سنتوں کے اہتمام کرو، نماز کے بعد وہ جو وظائف ہے. دیکھیے آج جو ہے نہیں، میں نے آپ کو کہا کہ دیکھو دعا کے بارے میں کیا بیان کر لو، آپ نے تو عقل لیا. حضرت تھانی رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے تھے بیان سے پہلے میں دیکھتا تھا کہ جو چیز میں کہنے کے لیے جا رہا ہوں وہ چیزیں میری زندگی میں ہے یا نہیں، میری زندگی میں ہے کہ نہیں، میری زندگی میں ہوگی میں کہوں گا، زندگی میں نہیں میں نہیں کہوں گا. لفاظی مت بنو آپ،
لفاظی مت بنو. صحیح معنی میں اللہ تعالی کے علوم کو آپ پہنچانے والے بنو. اور یہ اس وقت ہوگا جب آپ لوگوں کی زندگی میں یہ تمام اعمال اخلاص کا ہو. ساری بات ہے تو نماز میں جلدی آیا کرو, نوافل کبھی اہتمام قرآن کریم کی تلاوت کی عادت ڈالو اور مطالعہ جاری رکھو. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں مکتب میں ہوں, مکتب میں پڑھانا بہت اہمیت رکھتے ہیں. شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ یہ فرماتے تھے کہ اگر مجھے کوئی پوچھے کہ آپ کسی حدیث کی کتاب میں آپ کو دوں پڑھانے کے لیے یا اشرف القواعد, تو حضرت نے فرمایا میں اشرف القواعد پڑھاؤں. وجہ کیا بتائی؟ وجہ اصل بات یہ ہے کہ ان لوگوں کے ذہن میں آخرت تھی, ان لوگوں کی زندگی میں آخرت تھی, مقدم آخرت. اور دنیا, لوگوں کی تعریف, یہ سب چیزیں کچھ نہیں. مثلا حضرت مولانا ابراتب رحمۃ اللہ علیہ یہ فرما دیتے لوگوں کی تعریف جو ہے یہ گویا کہ ایک پول ہے, بس خلاص وہاں یہاں تک ہے, اصل اللہ راضی ہو جائے. سمجھے انتظار کرو اصل کیا ہے؟ اللہ راضی ہو جائے. تو میں کیا کہہ رہا تھا, ہاں تو یہ فرماتے تھے مجھے اشرف القواعد دے دو, تاکہ جتنے لوگ قرآن پڑھتے رہیں گے احادیث بھی پڑھتے رہیں گے مجھے ثواب ملے گا. سمجھیں گے؟ تو آپ لوگ اخلاص سے پڑھاؤ. اور کسی ادارے میں جاؤ, دیکھو کسی ادارے میں جاؤ دخیل بالکل نہ کرو, داخل ہو جاؤ دخیل نہ کرو. حضرت مولانا مسیح اللہ تعالیٰ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے, آپ لوگ داخل ہو جاؤ لیکن دخیل نہ بنو. دخیل کی وجہ سے اختلافات پیدا ہو جاتے ہیں, دخیل ہونے کی وجہ سے جو کام ہونی چاہیے ہوتا بھی. سمجھے؟ نام سے نام جو ہے نام شہرت کوئی ضرورت نہیں, بس میرا نام آ جائے, میں مختلف ہوں, میں شیخ الحدیث ہوں, میں یا ذمہ دار ہوں, میں کچھ ضرورت نہیں مانا, اس کی کوئی اہمیت ہے نہیں. اصل اللہ راضی ہو جائے. دیکھو اللہ میں جو ہے نہیں, دوسرے لفظ اللہ میں وحدت ہی وحدت ہے. فرمایا کہ اللہ کے علیف کو نکال دیجیے تو کیا کہیں گے؟ اللہ کا معنی وحدانیت, لام کو نکال دو وحدت ہی ہے, اور لام کو نکال دو ہو اللہ. اللہ میں وحدت ہے. اگر ہمارے دل میں اللہ ہی بسا ہوا ہے بس ہر چیز میں. ایک اور بات, جہاں پر بھی آپ لوگ جاؤ گے, جہاں پر بھی کبھی کتاب کا مطالبہ نہ کریں, جو کتاب مل جائے اخلاص کے ساتھ پڑھاؤ. کبھی اترخا کے اضافے کے بارے میں یہ نہ کریں. میرا ایک عزیز دوست ہے حضرت مولانا اسحاق گنگا صاحب دعوت برکاتہ, بہت اچھے عالم ہے, ریجن میں اللہ تعالیٰ نے ان سے بہت زبردست کام لیا ہے. میرا عزیز دوست وہ جامعہ حسینیہ کے فارغ ہیں, تو انہوں نے مجھے ایک بات بتلائی, مجھے بہت پسند آیا. وہ فرماتے تھے کہ حضرت مولانا سعید صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو سابق محتمین تھے جامعہ, بہت بڑے آدمی تھے, بہت بڑے عالم تھے, تو یہ فرماتے تھے ہمارے ساتھ نے مجھے سنایا کہ مثال کے طور پر میں آپ کو بھیج رہا ہوں بمبے میرے کام کے لیے, تو آپ ٹکٹ اکاؤنٹ نہیں ہے, ہوٹل کا خرچہ کون دیں گے, کھانا سب بچہ آپ کہیں گے میں ایک جو آدمی کو ساتھ لے جاؤں گا کیونکہ آپ مجھے خرید دے رہے تھے. تو مولانا
قیصر رحمت اللہ علیہ یہ فرماتے تھے جب ایک انسان کسی انسان کو دنیاوی امور کے لیے اپنے کام کے لیے بھیجتے ہیں تو تمام اخراجات وہ برداشت کرتے ہیں تو ہم اللہ کے راستے میں کیا اللہ تعالیٰ ہم کو نہیں دیکھیں ضرور دیکھیں لیکن اس میں ہماری اطراف سے اجلت نہیں ہونی چاہیے اجلت نہیں ہونی چاہیے بس اللہ تعالیٰ اور جو مل جائیں اللہ کا شکر کریں شکر میں برکتیں نہ شکری میں سب ختم ہو جائے بات تو جہاں پر بھی آپ لوگ جائیں کہ کتابوں کا مطالبہ جو بھی آ جائے الحمدللہ ایک بات کسی ادارے میں آپ لوگ دخیل نہ بنو داخل ہو جاؤ دخیل نہ بنو تیسری بات یہ ہے کہ کبھی بھی اپنے وہ یا تنخواہ کے بارے میں دست درازی نہ کرے دست درازی نہ کرے کبھی بھی نہیں اگر ان چیزوں پر انشاءاللہ آپ لوگوں کا عمل ہوگا تو آپ لوگوں کی زندگی بالکل جنت کی طرح ہوگا ورنہ جہنم بنے گا سمجھ یہ جو ہے نیا قرآن حجت اللہ کا وعلی کا یہ صرف آخرت کے لیے نہیں ہے دنیا میں بھی القرآن حجت النکا او علیک اگر ہم نے صحیح معنی میں القرآن کو استعمال کیا القرآن کو استعمال کیا یعنی بتائے ہوئے احکام پر ہم نے اپنی زندگی میں رکھا تو پھر اچھا ہے ورنہ او علیک ہوگا اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت تو میں یہ کہہ رہا تھا اگر کوئی بچہ آپ لوگوں میں سے اگر کسی مکتب میں بھی ہو مطالعہ جاری رکھو بھائی کتابیں دیکھتے رہو کبھی تفسیر کبھی احادیث کبھی جو بھی ہو لیکن کتاب اور ہمارے اخلاق کی زندگی آپ لوگوں کے سامنے آنی چاہیے ایک اور اہم بات آج کل آپ لوگ دیکھتے ہوں گے نماز سے فارغ ہو گئے عالم فوراً اس کو کھولتا ہے جب آپ ان کو کہیں گے کہ ایسے مولانا میں دعا پڑھ رہا ہوں وہ تو آپ کہتے ہیں کہ میں دعا پڑھ رہا ہوں لوگوں کو کیا معلوم ہے اسی لیے فرمایا بھی کیا ہے اتقوا فی موادی التہم یہ کیوں فرمایا دوسری بات یہ ہے مفتی التقی عثمانی دعوت برکاتہم نے لکھا ہے کہ جو آدمی اس میں سے قرآن پڑھتا ہے میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ جائز نہیں ہے یا جائز نہیں لیکن جو اجر ملنی چاہیے قرآن کی تلاوت پر اس کو حاصل نہیں ہوگا کیونکہ یہ قرآن میں یہ عکس ہے عکس کے پڑھنے میں اور قرآن کے پڑھنے میں فرق ٹھیک ہے کبھی یا سفر میں گیا لیکن عادت یہ اس کی عادت کو چورو بھائی آپ خود چورو لوگوں سے بھی چورو دیکھو قرآن کا مقتضا یہ ہے کہ آدمی وضو کر لے وضو کر لینے کے بعد قرآن کریم کو اپنے ہاتھ میں اپنے آنکھوں پر اپنے دل پر جما دے اس کے بعد کھولنے کے بعد قرآن آئی بات سمجھنا اللہ تعالیٰ آپ سب کو علم نافع نصیب فرمائے اور یہ دو سال کے اندر جو خامیاں ہوئی ہیں تو تدارک کی کوشش کرنے جتنا ہو سکے الحمدللہ حتی الوسع مدرسہ نے یہ کیا ہے لیکن پھر بھی جو یہ خامیاں رہ گئی ہیں یا تدارک ضرور کر لیں انشاءاللہ بھائی اللہ تعالیٰ آپ تمام کو علم نافع نصیب فرمائے اخلاص کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے اور خوب کامیاب حضرات سے اپنے اساتذہ سے ادارے سے خوب محبت رکھیں ایک اور بات آخری میں کہہ رہا ہوں جہاں پر بھی آپ ہو جہاں جماعت کا کام ہے ضرور آپ لوگ ساتھ رہیں جماعت کا کام بہت اہمیت رکھتی ہے میں تو یہ کہتا ہوں جیسا کہ جسم ہوتا ہے جسم ایک دل ہوتا ہے اور ایک یا پھیپھڑا ہوتا ہے تو ایمان جو ہے نا ایمان یہ مقامی دل ہے ایمان کے بغیر کچھ نہیں ہوگا دل کے بغیر اور
یہ پھیپھڑے جو ہیں پھیپھڑے اس کے بغیر ہوا نہیں پہنچتے آدمی, تو بغیر تبلیغ کے یہ دین ادھر ادھر جا ہی نہیں سمجھیں گے. تو تبلیغی جماعت کے ساتھ داخل ہوئے بغیر اختلاف کے بعد, ہمیں کچھ لینا دینا ہمیں تو دین کا کام کرنا ہے جہاں, اور اگر ہم سے نکلنا مشکل ہے تو کم از کم دعاؤں میں مشورے میں ہم ضرور شامل ہوں سمجھیں گے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. پلو بھائی ایک اصل میں مولانا کیا ہے نا وہ حبیب سب جو ہے نہیں, مجھے ایک عالی اجازت ملی ہے بہت ہی عالی بہت ہی عالی, یعنی جو حضرت اٹھارہویں عبداللہ علیہ اور اس کے سند میں اس دو واسطے بہت اعلیٰ ہے. ہم لوگ اپن جو ان شاء اللہ میں آپ کو یاد دیتا ہوں. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين, أما بعد, وبه قال كتاب بدء الوحي, وبه قال باب, وبه قال كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, وقول الله عز وجل ذكره, إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده, وبه قال حدثنا الحميد بن عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان عن يحيى بن سعيد الأنصاري رضي الله تعالى عنه أنه قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن عقاص الليثي رضي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى, فمن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او الى امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه. تو اس حدیث کی تلاوت کے بعد مجھے جو ایک اجازت ملی ہے, ایک تو ہمارے استاد محترم حضرت مفتی بیمار صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے بھی, اور اجازت حضرت قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے بھی ہے, اور ایک اسند حضرت مولانا تقی الدین ندوی سے بھی ہے, اور یہ ایک اعلیٰ ہے اسند جو مجھے حاصل ہے حضرت مولانا فضل الرحیم صاحب پاکستان کے ہیں, اور اس اسند میں اتنا اعلیٰ ہے کہ حضرت اٹھارہویں رحمۃ اللہ علیہ اور اس کے درمیان میں دو واسطے یہ بھی ہیں. انشاءاللہ میں آپ حضرات کو اجازت دے رہا ہوں, یہ فوٹو کاپی کر کے پھر ہر ایک کو لے جائیں گے. پھر مجھے اجازت اور ملی ہے حضرت مولانا الیاس گمان یا پاکستان کے, تو یہ اجازت بھی آپ حضرات کو دے رہا ہوں. بشرط جب انہوں نے مجھے دیا ہے مولانا فضل الرحیم, انہوں نے مجھے اس شرط کے ساتھ دیا ہے کہ آپ لوگ دین پر عمل کرنے والے بنے, اور یہ فرمایا کہ جس روز آپ لوگوں کا انقطاع رہا اعمال صالحہ کے ساتھ تو یہ اجازت دیا. تو گویا کہ یہ اجازت جو میں آپ حضرات کو دے رہا ہوں یہ مقید آپ لوگوں کے عام آپ, جس وقت میں نے دیکھا کہ یہ ہے تو یہ خبر. اصل میں یہ سند اعلیٰ سے کیا ہوتا ہے معلوم ہے, اپنی زندگی میں برکتیں آئی ہو جاتی ہیں, برکتیں آئی ہو جاتی ہیں, رحمتوں کا نزول ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے. ہم تو بیکار ہے گنہگار ہے سب کچھ ہے, لیکن ایسے اشخاص ایسے حضرات صاحب دل صاحب نسبت کی برکتوں سے اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرماتے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ وبحمدہ لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. ٹھیک ہے بھائی, یہ مجھے بالکل پسند ہے, اور ادب کے ساتھ رکھو.